السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایک سوال یہ ہے کہ اگر غلطی سے ہاتھ سے قرآن پاک گر جائے تو کیا کرنا چاہیے؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ اگر غلطی سے بلا قصد اور ارادے کے قرآن پاک ہاتھ سے گر جائے تو اس پر کوئی مؤاخذہ نہیں، لیکن اس بے احتیاطی اور غفلت کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کے حضور توبہ استغفار کر لینا چاہیے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔